ملیر جی عدالت ناظم جوکيو کیس میں پولیس کے چالان پیش کرنے لائے مہلت ڏيندي ٻڌڻي 10 جنوری تائين ملتوي کرے چڈی۔ ٻڌڻي دوران ناظم جوکيو قتل کیس جی ٻڌڻي تھی ہے۔ جوابدار جام اویس گورام ساتھن کے عدالت میں پیش کیا ویو۔ فریادی وکیل چھو تو عدالت پہنجو آرڈر جاری کرے تو کہڑے قانون تحت جام اویس کے بنا ہتھکڑی جے پیش کیا ویو ہے۔ عدالت کیس جو چالان پیش نہ کرنے تے جاچ پولیس آفیسر کا سخت پچھانو کیا۔ جاچ آفیسر سراج لاشاری عدالت کے آگاہی ڈیندے چھو تو جاچ میں کچھ شیوں رہل آہن، رپورٹوں نہ پی ملن، ان کرے وقت ڈنو وجے۔ ناظم جوکيو جے ماؤ جمیلا جوکيو سندس گھر واری شیرین جوکيو پڑ عدالت میں موجود ہوئی۔ ناظم جوکيو جی گھر واری شیرین جوکيو چھو تو مجھے مڑس کے بے گناہ بے دردی سے تشدد کرے شہید کیا ویو، جڑ تو کچھ قاتل اج بھی آزاد آن، قاتلن کے گرفتار کرے سبھی کے سخت سزا ڈنی، انصاف فراہم کی وجے۔ عدالت دھرین جا دلیل بدھنے بعد ٻڌڻي 10 جنوری تائیں ملتوی کرے چڈی۔